بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کا نام ہے امن۔ امن نام کے سپیلنگ اے ایم اے این کے ہے۔ امن نام کا مطلب حفاظت، تحفظ، سلامتی اور امن کے ہے۔ جنس لڑکا، مذہب مسلم اور لکی نمبر 2 ہے۔ موافق دن منگل، جمعرات۔ موافق رنگ سرخ، بنفشی۔ موافق پتھر روبی اور موافق دھات تانبا اور لوہا ہے۔ امن نام کا تفصیل۔ امن نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ امن نام کا مطلب حفاظت، تحفظ، سلامتی اور امن کے ہے۔ امن نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 2 مانا جاتا ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں منگل اور جمعرات شامل ہے۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے تانبا اور لوہا شامل ہے۔ امن نام کے افراد کے لیے موفق رنگوں میں سرخ اور بنفشی رنگ شامل ہے۔ امن نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں روبی شامل ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔